کہ حضرت شیخ مظہر میرے گھر تشریف لاتے ہیں حضا کے بعد گلشن میں سبا لہرا کے جل نکلی سبھی اونچے چٹک اٹھتے سبھی گل مسکراتے ہیں عطا کے بعد گلشن میں سبا لہرا کے چل نکلے سبھی اونچے چٹک اٹھتے سبھی گل مسکراتے ہیں شفا بخشی خدا لم یزل نے شیخ مظہر کو اجالا ہے خوشی کے دیپ گھر میں جگمگاتے ہیں مقام شکر ہے دیوار در سب مسکراتے ہیں کہ حضرت شیخ مظہر میرے گھر تشریف لاتے ہیں ہزاروں لوگ دنیا بھر میں تے محوے دعا اب تک وہ حضرت کی صحت پر نغمہ تبریک گاتے ہیں ہزاروں لوگ دنیا بھر میں تے محوے دعا اب تک وہ حضرت کی صحت پر نغمہ تبریک گاتے ہیں میرا وجدان کہتا ہے گما ہے رب کی رحمت سے گراہوں میں فرشتے جو ہر موتی بچاتے ہیں مقام شکر ہے دیوار در سب مسکراتے ہیں کہ حضرت شیخ مظہر میرے گھر تشریف لاتے ہیں پلٹ آئی ہے رونق پھر سے بزم خانقاہی میں حلیم العصر کے جلوے نگاہوں میں سماتے ہیں پلٹ آئی ہے رونق پھر سے بزم خانقاہی میں حلیم العصر کے جلوے نگاہوں میں سماتے ہیں صحت یابی ہوئی حضرت کی ہم سب کی ظفر مندی بشکل حضرت مظہر خدا کا فضل پاتے ہیں مقام شکر ہے دیوار در سب مسکراتے ہیں کہ حضرت شیخ مظہر میرے گھر تشریف لاتے ہیں صحت یابی ہوئی حضرت کی ہم سب کی ظفر مندی بشکل حضرت مظہر خدا کا فضل پاتے ہیں صحت یابی ہوئی حضرت کی ہم سب کی ظفر مندی بشکل حضرت مظہر خدا کا فضل پاتے ہیں یہ حضرت غزنوی اور حضرت مظہر کا احسان ہے جو اہل دل کی اس مجلس کی رونق کو بڑھاتے ہیں یہ حضرت غزنوی اور حضرت مظہر کا احسان ہے جو اہل دل کی اس مجلس کی رونق کو بڑھاتے ہیں مقام شکر ہے دیوار در سب مسکراتے ہیں
في حضرت شیخ مظہر میں دیگر تشریف لاتے ہیں پلٹ آئی ہے رونق پھر سے بزم خانقاہی میں حلیم العصر کے جلوے نگاہوں میں سماتے ہیں پلٹ آئی ہے رونق پھر سے بزم خانقاہی میں حلیم العصر کے جلوے نگاہوں میں سماتے ہیں شفیق اور اس کے اہل خانہ کی سچی سعادت ہے وہ اپنے گھر میں حضرت والا کے برکات پاتے ہیں مقام شکر ہے دیوار در سب مسکراتے ہیں کہ حضرت شیخ مظہر میرے گھر تشریف لاتے ہیں ماشاءاللہ سامنے بھی پڑھیں